إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا اسلام دینی فطرت ہے دینی اخلاق اور دینی امن و سلامتی ہے لہذا اسلام میں لوگوں کے درمیان امن و امان اخوت و محبت اور بھائی چارہ قائم کرنے کے لیے ان کی فطری ضرورتوں خامیوں کوتاہیوں اور قوتوں صلاحیتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اصول و قواعد اور قوانین و ضوابط بنائے گئے ان کے سینوں میں چھپے ہوئے نہایت باریک اور لطیف احساسات و جذبات اور خواہشات کا بھی لحاظ کیا گیا انسانی معاشرے کو حقیقی امن کا گہوارہ بنانے کے لیے ایسے قوانین وہی بنا سکتا ہے جو انسان کی فطری اور بنہا خوبیوں اور خامیوں اور کوتاہیوں ارادوں اور خواہشات سے واقف ہو اور انسان میں فطری اور پوشیدہ خواہشات اس کے احساسات اور جذبات اور ان کے ارادوں سے کون واقف ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ ہی ہے اس لیے کہ وہی خالق کائنات ہے وہی خالق انسان ہے اور وہی خالق فطرت انسان ہے چنانچہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت کے عین مطابق دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے اسے ایک نظام دیا جو کہ دین اسلام کے نام سے موسوم ہے اسلام میں انسان کی بنیادی ضرورتوں کے حوالے سے اس کی پانچ بنیادی ضرورتوں کا قرآن و حدیث میں جا بجا اور سر فہرست ذکر ملتا ہے جو کہ ضروریات خمسہ کے نام سے جانی جاتی ہیں اور وہ ضروریات خمسہ جیسے کہ پہلے بھی آپ جان چکے ہیں کہ دین نفس عقل نسل اور مال کی حفاظت کی ضرورت یہ انسان کی بنیادی ضروریات ہیں جن کی حفاظت کی ذمہ داری اسلام لیتا ہے اور ان کی تاکید کرتا ہے اور ان ضروریات کی حفاظت سے مقصود یہ ہے کہ مسلمان دنیا میں امن و امان سے زندگی گزارے اور اپنی دنیا کے لیے اور آخرت کے لیے اس میں کام کرے اور مسلم معاشرہ امت واحدہ اور جسد واحد بن کر زندگی گزارے ایسا جسد واحد جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اذا اشتکا منہ عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى کہ جسم کے کسی ایک حصے میں تکلیف ہو درد ہو تو پورا جسم تڑپ اٹھتا ہے جسم کے کسی ایک حصے میں شکایت ہو
تو پورا جسم بے خوابی اور بخار کی صورت میں اس کی طرف لپکتا ہے اور اس پر اس کی آواز پر لبیک کہتا ہے. تو ضروریات خمسہ کی حفاظت یقیناً انسان کی نہایت ہی بنیادی ضرورتیں ہیں کہ جن کی حفاظت اسلام مہیا کرتا ہے. مگر اسلام صرف انہی ضروریات کی حفاظت پر بس نہیں کرتا بلکہ انسان کو ہر قسم کے ضرر، تکلیف اور اذیت سے بچانے کے لیے ہدایات جاری کرتا ہے اور اس کے لیے قواعد و ضوابط مقرر کرتا ہے. مثلاً ضرر اور اذیت کے حوالے سے اسلام کا مقرر کردہ ایک نہایت ہی خوبصورت اور نہایت ہی عظیم ضابطہ ملاحظہ فرمائیے. حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، لا ضرر ولا ضرار. ہر شخص کے لیے اسلام نے ایک بنیادی قانون بنا دیا ہے کہ کسی بھی مسلمان کو، کسی بھی انسان کو ہرگز کوئی تکلیف نہ پہنچے، اور ساتھ ہی ایک دوسرا ضابطہ بھی مقرر فرما دیا ہے کہ کسی انسان سے کسی دوسرے انسان کو بھی ہرگز کوئی تکلیف نہ پہنچے. اور اس کا دوسرا مفہوم یہ ہے کہ کوئی انسان ہرگز نہ اپنے آپ کو کوئی نقصان اور تکلیف پہنچائے اور نہ اس سے کسی دوسرے انسان کو کوئی تکلیف پہنچے. لہذا فرمایا آپ نے کہ ضرر اور اذیت کے حوالے سے اسلام نے ایک ایسا جامع اور عظیم قاعدہ اور ضابطہ دیا ہے کہ کسی دوسرے کو اذیت پہنچانا تو ایک الگ بات ہے، کسی انسان کے لیے بھی یہ بھی جائز اور روا نہیں ہے کہ وہ اپنے آپ کو بھی نقصان پہنچا سکے، وہ خودکشی کر سکے، جسم کو تکلیف پہنچا سکے، اپنا مالی نقصان کر سکے، یا کسی بھی صورت میں وہ اپنا نقصان کرے، اس کی بھی اجازت نہیں ہے. جیسے کہ قرآن پاک میں ایک جگہ، ایک مقام پر اس بات کو یوں بیان فرمایا گیا، اللہ فرماتے ہیں، وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ، اور آپ اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو. اور آپ نے آپ کو ہلاکت سے بچانا، دین، ایمان، جان، مال، عزت اور ہر چیز کو شامل ہے کہ کسی بھی لحاظ سے اپنے آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے، اذیت نہیں پہنچا سکتے. یہ جو لوگ عموماً کہتے ہیں کہ جب انہیں کوئی نصیحت کی بات کی جاتی ہے یا کسی ایسی بات سے باز رہنے کو کہا جاتا ہے کہ جس سے ان کی ذات کو نقصان پہنچ رہا ہو، تو کہہ دیتے ہیں کہ جی میں آزاد ہوں، میری مرضی ہے، جو میں چاہوں کروں، کسی کا اس سے کیا تعلق، یہ میری ذات کا معاملہ ہے. حالانکہ یہ بات ہرگز صحیح نہیں ہے، اس لیے کہ انسان ہرگز آزاد نہیں ہے، نہ ہی انسان کو یہ زیب دیتا ہے کہ وہ یہ دعویٰ کرے، اور نہ ہی آزاد ہونا انسان کو سوٹ کرتا ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ انسان عبد اور غلام ہے. انسان اپنی تمام حیثیتوں سے غلام ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ غلامی میں ہی انسان کا شرف اور کمال ہے. ہاں، محدود معنوں میں، ایک محدود معنوں میں آپ آزادی کہہ سکتے ہیں، وہ یہ کہ غلامی کے اندر کسی انسان کو کچھ تھوڑی بہت آزادی حاصل ہو، مگر وہ بھی غلامی کے اندر، ورنہ مطلقاً آزاد ہونا، آزادی کا دعویٰ کرنا، یہ اس دنیا میں ممکن ہی نہیں ہے. لہذا آزادی کا دعویٰ بے معنی اور ایک فضول بات ہے اور مزہ کا خیز بات ہے. غلامی دو قسم کی ہے، ایک غلامی مطلوب اور محمود ہے، قابل ستائش ہے، قابل فخر ہے، اور دوسری غلامی ممنوع اور مذموم ہے، قابل سرزنش ہے اور باعث شرمندگی ہے. یعنی ایک اچھی غلامی ہے اور ایک بری غلامی ہے. اچھی غلامی اللہ کی غلامی ہے اور بری غلامی اپنی خواہشات کی غلامی ہے،
آدمی کی اس دنیا میں تیسری کوئی حالت نہیں ہے، صرف اس کی یہ دو ہی حالتیں ہیں کہ یا تو وہ اللہ کا غلام ہے یا اپنی خواہشات کا غلام ہے، جیسے کہ اللہ فرماتے ہیں فَإِن لَّمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ، اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ آپ کی بات نہیں مانتے، آپ کی اتباع نہیں کرتے، آپ کی آواز پر لبیک نہیں کہتے، تو پھر جان لیجئے کہ یقیناً اپنی خواہشات کے پیرو ہیں، اپنی خواہشات کے غلام ہیں۔ صرف دو ہی صورتیں ہیں، یا اللہ کے غلام ہیں یا اپنی خواہشات کے غلام ہیں۔ لہذا آزادی کا دعویٰ ایک بے معنی بات ہے۔ انسان کے پاس اس کی ملکیت میں اس کا اپنا کچھ بھی نہیں ہے، اس کی اپنی جان، اپنی صحت، اپنی سانسیں، اپنی خوشی، اپنے غم، اپنا جینا اور مرنا کچھ بھی اس کے ہاتھ میں نہیں ہے، اور نہ ہی اسے کسی چیز کی مکمل اختیار اور کنٹرول دیا گیا ہے۔ پھر انسان کس چیز پر اتراتا ہے، اور کس چیز کی آزادی اور کس قسم کی اپنی مرضی کے دعوی کرتا ہے؟ تو اذیت کے حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ اسلام لوگوں کو ایک دوسرے کو اذیت دینے سے روکنے کے لیے ایک جامع پروگرام رکھتا ہے اور نہایت ہی مضبوط احکامات اور قواعد و ضوابط انسان کو دیتا ہے۔ وہ احکامات کس قدر باریکی اور گہرائی میں جا کر اپنا حکم رکھتے ہیں، ملاحظہ کیجئے، حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اذا کنوا ثلاثہ فلا یتناجا اثنان دون الثالث، جب جہاں کہیں تین لوگ اکٹھے ہوں تو ان میں سے دو ایک سے الگ ہو کر آپس میں کوئی سرگوشی نہ کریں، فان ذلک یحزنہ، اس لیے کہ یہ بات اسے رنجیدہ کر دیتی ہے، غمگین کر دیتی ہے، اسے غمزدہ کر دیتی ہے۔ اور ایک روایت میں ہے کہ فان ذلک یؤذی المؤمن واللہ عز وجل یکرہ ھذا المؤمن، اس لیے کہ یہ بات مومن کو تکلیف دے، اذیت دیتی ہے، اور اللہ تعالیٰ کو کسی مسلمان کی اذیت پسند نہیں ہے۔ اور ایسے قرآن پاک میں بھی ہے کہ انما النجوى من الشیطان لیحزن الذین آمنوا، کہ یہ کانا پھوسی، یہ سرگوشیاں کرنا، یہ ایک شیطانی عمل ہے، یہ اس لیے کہا جاتا ہے تاکہ ایمان لانے والے رنجیدہ ہوں، ان کو غم پہنچے۔ اب غور کیجئے، بظاہر ان دو لوگوں نے ایک سے الگ ہو کر آپس میں جو سرگوشی کی، کانا پھوسی کی، تو انہوں نے اپنی ذاتی بات کو پوشیدہ طریقے سے، رازدانہ انداز سے کر کے بظاہر تو کوئی غلط کام نہیں کیا، کیونکہ نہ انہوں نے اس تیسرے کے خلاف کوئی بات کی ہے، نہ اس کی غیبت کی ہے، نہ اس کے خلاف کوئی سازش کی ہے، لیکن چونکہ ان کے اس انداز سے تیسرے کے دل میں شکوک و شبہات پیدا ہوئے ہیں، اس سے وسوسے پیدا ہوتے ہیں کہ نہ جانے وہ دونوں میرے خلاف بات کر رہے ہیں، اور کم سے کم اس کے دل میں جو بات پیدا ہوتی ہے وہ یہ کہ ان دونوں نے مجھے اس قابل نہیں سمجھا کہ جو بات وہ آپس میں کر رہے ہیں مجھ سے بھی شیئر کریں، اس لیے یہ سوچ کر اسے تکلیف ہوتی ہے، اذیت پہنچتی ہے، وہ اس بات سے رنجیدہ ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کو یہ بھی پسند نہیں ہے کہ کسی مسلمان کو اتنی بھی اذیت پہنچے، جے جائے کہ کوئی شخص ارادتاً کسی مسلمان کو تکلیف پہنچائے، اسے اذیت پہنچائے۔ ایک ایسی ہی صورت ملاحظہ کیجئے کہ اسلام کس حد تک کسی مسلمان کی اذیت کو ناپسند کرتا ہے۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو جہل کے بیٹے تھے، اور ابو جہل کون تھا سب جانتے ہیں، مسلمان کا بچہ بچہ جانتا ہے کہ ابو جہل اسلام کا سب سے بڑا دشمن تھا، بلکہ اسے کہا جاتا ہے کہ فرعون ہذہ الامہ، اس امت کا فرعون تھا،
اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کس طرح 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 کی اذیتیں پہنچائیں. خود حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام لانے سے پہلے وہ بھی ہر طرح کی اذیت میں شریک رہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہونے والی ہر جنگ میں وہ شریک رہے فتح مکہ تک. البتہ فتح مکہ کے موقع پر وہ بھاگ کر یمن کی طرف جا رہے تھے. ان کی بیوی ام حکیم پہلے مسلمان ہو چکی تھی, وہ اکرمہ کی تلاش میں نکلیں. تلاش کرتے کرتے وہ ساحل سمندر تک پہنچی جہاں کہ وہ کشتی میں سوار ہونے کے لیے تیار تھا. اپنے اس کزن کو, اپنے خاوند کو مخاطب کر کے کہتی ہیں, یا ابن عمی, اے میرے چچیرے, جئتک من عند اوصل الناس وابر الناس وخیر الناس, میں تمہارے پاس ایک ایسے شخص کی طرف سے آئی ہوں جو دنیا میں تمام انسانوں سے سب سے زیادہ صلہ رحمی کرنے والا ہے, سب سے زیادہ نیکی بھلائی اور خیرخواہی کرنے والا ہے, اور سب سے اچھا انسان ہے. لا تہلک نفسک انی استأمنت لک محمدن صلی اللہ علیہ وسلم, اپنے آپ کو تباہ و برباد نہ کرو, اپنے آپ کو ہلاک نہ کرو, میں تمہارے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے امان لے کر آئی ہوں. اس نے حیران ہو کر پوچھا, انت فعلتی ہذا, کیا تو نے یہ کام کیا ہے, یعنی اتنا بڑا کام ہے کہ میرے لیے جان کی امان لے آئی ہے؟ قالت نعم, کہنے لگی ہاں میں تمہارے لیے امان لے کے آئی ہوں. چنانچہ وہ اکرمہ کو لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہو گئیں مکہ المکرمہ میں. اکرمہ کے بارے میں ایک بات اور جان لیجئے تاکہ بات کی اہمیت مزید واضح ہو جائے, کہ فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عام معافی کا اعلان فرما رکھا تھا سوائے چار لوگوں کے. ان چار لوگوں کے بارے میں یہ حکم جاری فرمایا تھا کہ انہیں جہاں کہیں بھی پاؤ قتل کر دو. وَإِن وَجَدْتُمُوهُمْ مُتَعَلِّقِينَ بِأَسْتَارِ الْكَعْبَةِ, حتیٰ کہ اگر انہیں تم پاؤ کے خانہ کعبہ کے غلاف کے ساتھ بھی چپکے ہوں, چمٹے ہوں, تو بھی انہیں قتل کر دو. اور ان میں سے ایک اکرمہ بھی تھی. وہ تین کون تھے؟ دوسرے تین, ان کا کیا قصور تھا, ان کا کیا جرم تھا, اور ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوا, اس کا انشاءاللہ پھر ذکر کریں گے. حضرت اکرمہ کے بارے میں ان تینوں کے مختلف جرم تھے. حضرت اکرمہ کے بارے میں صرف اتنا معلوم ہو سکا ہے کہ وہ اسلام کے سب سے زیادہ شدید ترین مخالف تھی. تاہم اکرمہ یہ جاننے کے بعد کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں امان دی ہے, اپنی بیوی کے ساتھ مکہ المکرمہ واپس لوٹائے. اکرمہ ابھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر نہیں ہوئے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو خبردار کرتے ہوئے, تنبیہ کرتے ہوئے ارشاد فرما رہے ہیں کہ یاتیکم اکرمہ ابن ابی جہل مؤمنا مہاجرا, کہ تمہارے پاس اکرمہ ابن ابی جہل آ رہے ہیں ایمان لانے کے لیے, اور ہجرت کرنے والا اور ایمان لانے والا بن کر. فلا تسبوا ابا, دیکھو اس کے باپ کو برا بھلا مت کہنا, اسے گالیاں مت دینا. فإن سب المیت یؤذی الحی, اس لیے کہ کسی فوت شدہ شخص کو برا بھلا کہنے سے, گالی دینے سے زندہ کو تکلیف ہوتی ہے. ولا یبلغ المیت, اور وہ بات میت کو تو پہنچتی ہی نہیں, البتہ زندہ کو تکلیف ہوتی ہے. ایک ایسا شخص کہ جو خود اور جس کا باپ اسلام کا سب سے بڑا دشمن رہا, اور جس کا خون بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رائیگاں قرار دیا تھا, اس کی اذیت کا اتنا خیال کہ اسے کسی قسم کی دلازاری نہ ہو, یہ حلم, یہ بردباری
یہ اخلاق صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہی خاصہ ہے، یہ صرف اسلام ہی کی خوبی ہے کہ وہ اپنے ماننے والوں کو ایسی تعلیمات دیتا ہے کہ کسی کو اس قدر بھی دل آزاری نہ ہو۔ تو کسی مسلمان کو اس حد تک بھی کوئی اذیت دینا اگر جرم ہے تو پھر ارادتاً کسی کو اذیت دینا کتنا بڑا جرم ہو سکتا ہے۔ تو معاشرے میں اذیت کی بہت ساری شکلیں اور صورتیں ہیں، جن میں سے ایک یا دو کا آج کا ذکر کریں گے انشاءاللہ۔ ان میں سے ایک یہ ہے کہ جمعے کے دن لوگوں کی گردنیں پھلانگتے ہوئے آنا، یعنی جو شخص دیر سے آتا ہے اور جو لوگ پہلے سے بیٹھے ہوئے ہیں وہ ان سے پہلی صفوں میں آ کر بیٹھنے کے لیے اپنے پاؤں اتنا اونچا کر کر کے چلتا ہے کہ لوگوں کی گردنوں کے برابر ہوتے ہیں، اس لیے گردنیں پھلانگنا حدیث میں آتا ہے۔ کیونکہ ان دونوں کے درمیان اتنا فاصلہ تو ہوتا نہیں کہ ان کے درمیان میں سے چل کے آئے، تو وہ آگے آنے کی کوشش میں اتنے پاؤں اٹھاتا ہے کہ لوگوں کی گردنوں تک پہنچتے ہیں، جس سے ان کو اذیت ہوتی ہے۔ جیسا کہ حدیث میں آتا ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں کہ جاء رجل یتخطى رقاب الناس یوم الجمعہ والنبی صلی اللہ علیہ وسلم یخطب، کہ ایک شخص اس طرح آیا کہ لوگوں کی گردنیں پھلانگتا ہوا آیا جمعے کے دن اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے تھے۔ فقال له رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجلس فقد آذیت، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے فرمایا کہ بیٹھ جاؤ، تم نے اذیت دی ہے، تم لوگوں کو اذیت دے رہے ہو، بیٹھ جاؤ۔ یہ بات بہت سے لوگوں کو معلوم ہوگی، اس لیے کچھ لوگ اس جرم سے بچنے کے لیے ایک ہیلا کر لیتے ہیں، اور وہ یوں کہ بیٹھے ہوئے لوگوں کو اپنے ہاتھ سے دائیں اور بائیں ہٹا کر بیچ میں سے نکل جاتے ہیں یا وہاں بیٹھ جاتے ہیں، جبکہ یہ بھی اسی اذیت کی ایک صورت ہے کہ جو لوگ آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں اور جن کے درمیان اتنا فاصلہ نہیں ہے ان کو دائیں بائیں ہٹا کر بیچ میں بیٹھ جانا، یہ بھی اذیت کی ایک شکل ہے۔ ہاں، اگر واقعی ان کے درمیان اتنا فاصلہ ہو کہ آدمی آسانی سے بیٹھ سکے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ اسی طرح کچھ لوگ جمعے کے روز راستے میں بیٹھ جاتے ہیں، مسجدوں کے دروازے میں یا اور گزرنے کے جگہوں پر بیٹھ جاتے ہیں، ان کے بارے میں امام حسن بصری رحمہ اللہ فرماتے ہیں تخطوا رقاب الناس رقاب الذين يجلسون على باب المساجد فإنه لا حرمة لهم، جو لوگ مسجدوں کے دروازے پہ بیٹھتے ہیں ان کی گردنیں پھلانگ جاؤ، ان کی کوئی حرمت نہیں ہے، ان کا کوئی احترام نہیں ہے، اس لیے کہ وہ پہلے سے لوگوں کو تکلیف پہنچا رہے ہیں، لوگوں کی تکلیف کا باعث بن رہے ہیں۔ تو یہ اذیت کی قسموں سے میں سے ایک مشہور قسم ہے جس کا شاید بہت سے لوگوں کو احساس نہ ہوگا، لیکن حدیث معلوم ہونے کے بعد امید ہے کہ لوگ احتیاط کریں گے۔ اذیت کی ایک قسم، اس میں تین چیزیں بیان ہوئی ہیں ایک حدیث میں، اس میں سے ایک قسم اذیت کی بھی ہے۔ حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامۃ ولا ینظر الیہم ولا یزکیہم ولہم عذاب الیم، کہ تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جنہیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جن سے ہم کلام نہیں ہوں گے، حتیٰ کہ جن کی طرف دیکھیں گے بھی نہیں، جن کو پاک نہیں کریں گے، اور جن کے لیے عذاب علیم ہے۔ ثلاثہ مرار، یہ بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین بار ارشاد فرمائی۔ قال ابو ذر خابوا وخسروا من هم یا رسول اللہ، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرنے لگے اللہ کے رسول تباہ و برباد ہو گئے، ان کا تو گھاٹا ان کو ہو گیا، نقصان میں خسارے میں چلے گئے، کون ہیں وہ لوگ؟ قال المصبر ازارہ، فرمایا ایک وہ شخص جو اپنا کپڑا اپنی چادر اپنے ٹخنوں سے نیچے رکھتا ہے، والمنان، اور ایک وہ شخص جو نیکی کر کے احسان کر کے کوئی نیکی کر کے کسی کے ساتھ احسان جتلاتا ہے، والمنفق سلعتہ بالحلف الکاذب، اور ایک وہ شخص جو اپنا مال جھوٹی قسمیں کھا کر کے بیچتا ہے۔ اس میں جو چیز
अजियत से तब यूँ तो सारी बातें अजियत वाली हैं कि एक अपने आप को अजियत है, दूसरी झूठ बोलकर अपना माल बेचना। अगर आदमी इस पर गौर करे तो जितने लोग बिजनेस करते हैं उनमें से अक्सर शायद इसमें उनका नाम भी आता हो, इस पर ज़रूर गौर करना चाहिए। लेकिन जो बात अजियत की बतलाने चाह रहा था वो ये अलमन्नान, जो आदमी किसी से नेकी करके उस पर एहसान जतलाए, बात बात में इशारे से या किसी और तरीके से उससे एहसान जतलाए, अब समझे कि नेकी की है तो अब ये मेरे